हथियार है, लेकिन बदकिस्मती से ईमानदार इसी हथियार को सबसे कम इस्तेमाल करता है। सबसे मौसर जो नुक्ता है ईमानदार की जिंदगी में वो दुआ है। दुआ एक ऐसा टूल है जो हमें ईमानदार की जिंदगी में एक रास्तबाजी के सफर में, पाकीज़गी के सफर में, खुदा की कुदरत को जानने और समझने के सफर में सबसे ज्यादा हेल्पफुल है। जैसे हमें अपने जिंदगी में बहुत से कामों को सरंजाम देने के लिए टूल्स का यूज करना पड़ता है ताकि वो आसानी से हो जाए, जल्दी से हो जाए, बिल्कुल ऐसे ही दुआ ईमानदार की जिंदगी में एक ऐसा टूल है जो उसके रूहानी सफर में, रूहानी फतहमंदी में, रूहानी बलूगत में सबसे बेहतरीन मददगार है। लेकिन मैंने कहा बदकिस्मती से उतना ही कम ईमानदार इस टूल को इस्तेमाल करते हैं। बहुत से कम ईमानदार दुआ में मुस्तकिल मिजाजी को अपनाते हैं। आज का हमारे कलाम का जो उन्वान है वो भी यही है, दुआ में मुस्तकिल मिजाजी, कंसिस्टेंसी इन प्रेयर, रेगुलर प्रेयर करना, बिला नागा दुआ करना, मुस्तईद होकर दुआ करना, हर रोज दुआ करना, आपकी दुआ आपकी रूटीन का एक खास हिस्सा हो जाएगा। जब हम बाइबल मुकद्दस का मुताला करते हैं तो बाइबल मुकद्दस इस बात पर जोर डालते हुए नजर आती है कि हमें दुआ करनी है। बाइबल मुकद्दस की तालीमात में दुआ की मुकम्मल डॉक्ट्राइन हमें मिलती है कि दुआ खुदावंद की तरफ से, जिंदा आसमानी बाप की तरफ से ईमानदारों को दिया गया एक बेहतरीन गिफ्ट है। इट्स अ गिफ्ट टू द बिलीवर्स। जो ईमानदार मसीह यीशु को कबूल करते हैं, यकीनन उनकी जिंदगी में रूहुल कुद्स आता है, लेकिन ईमानदार की जिंदगी में दुआ भी उससे एग्जैक्टली सेम अहमियत रखता हुआ एक बेहतरीन गिफ्ट है जिसका इस्तेमाल करते हुए ईमानदार एक फतहमंद जिंदगी का तजुर्बा कर सकता है। अभी जो इक्तबास पढ़ा गया मत्ती की इंजील में 7वें बाब की 7वीं आयत से जो शुरू होता है, जिसमें मसीह यीशु कहते हैं कि मांगोगे तो तुम्हें क्या होगा, दिया जाएगा। मसीह यीशु दुआ पर बारहा बात करते हैं। मसीह यीशु ने कहा जागो और दुआ करो ताकि आजमाइश में, मसीह यीशु ने कहा जब तुम दुआ करो तो, इसका मतलब है मसीह यीशु इस बात पर जोर देते हैं कि ईमानदार की जिंदगी में दुआ होना एक अहम एलिमेंट है, इट्स अ कॉमन थिंग। और मसीह यीशु ने ये नहीं कहा कि अगर आपका कभी दिल करे और अगर आप दुआ करें, मसीह यीशु ने कहा जब तुम दुआ करो। इसका मतलब ईमानदार दुआ करेगा, इट इज हिज डिसिप्लिन। और याद रखिएगा ईमानदार की जिंदगी में बहुत से डिसिप्लिन है। रोजा रखना ईमानदार का डिसिप्लिन है, चर्च जाना ईमानदार का डिसिप्लिन है, बाइबल मुकद्दस का मुताला करना ईमानदार का डिसिप्लिन है, दान की देना ईमानदार का डिसिप्लिन है, हदिया जात देना ईमानदार का डिसिप्लिन है। इन सारे डिसिप्लिन को मेंटेन करने में जो सबसे फर्स्ट नंबर पे, जो प्रायोरिटी पे जो डिसिप्लिन आता है, जो इन सारे डिसिप्लिन की पैरवी करने में आपको मदद देता है, वो दुआ है। आप जितने मर्जी स्पिरिचुअल डिसिप्लिन अपना ले, अगर आपकी जिंदगी में दुआ नहीं है, आप बाकी डिसिप्लिन में कायम नहीं रह पाएंगे। कहीं ना कहीं बारहा आप उस चीज को छोड़ेंगे, फिर अपनाएंगे, छोड़ेंगे और फिर अपनाएंगे। वाहिद दुआ ऐसा जरिया है जो आपकी जिंदगी में मतवातर तौर पर काम करता है और बाकी सारे डिसिप्लिन में मजबूत होने में आपकी मदद करता है। बट देयर इज अ प्रॉब्लम। मैंने कहा ईमानदार दुआ को उस तरह से नहीं अपनाते हैं और उसकी वजह क्या है? क्योंकि ईमानदार, ज्यादातर ईमानदार दुआ के असूल से वाकिफ नहीं है। उसूल क्या है? दुआ किस तरह से होनी चाहिए, क्या पैटर्न होना चाहिए मेरी दुआ का, मेरी दुआ के अंदर क्या नकात हो, फिर मेरी मुस्तकिल मिजाजी मेरे लिए फ्रूटफुल होगी, फिर मुझे मेरी दुआ के रिजल्ट्स नजर आएंगे, फिर मुझे मेरी दुआ से बरकत मिलेगी। तो मसीह यीशु ने ये अल्फाज अपने मुंह से इरशाद फरमाए और कहा कि मांगोगे तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढोगे तो पाओगे, दरवाजा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते। दुआ के बारे में तालीम देते हुए मसीह यीशु ने 3 नकात पर जोर दिया है, मांगने पर, ढूंढने पर और खटखटाने पर। 3 ऐसी अहम चीजें, 3 ऐसे अहम नकात जो आपकी दुआ में शामिल होना जरूरी है, तब आपकी दुआ इफेक्टिव प्रेयर बनेगी।
तब आपकी दुआ आपकी मुस्तकिल मिजाजी में शामिल होगी। फिर आप दुआ वाकई में बाकायदगी से करेंगे और उससे फवाइद को भी हासिल करेंगे। दुआ बेशक अभी भी बहुत से लोगों के लिए एक गैर दरियाफ्त शुदा हकीकत है। आइंस्टाइन जिसको मैन ऑफ सेंचुरी कहा गया, उस साइंटिस्ट को मैन ऑफ द ईयर नहीं कहा गया, उसे कहा गया मैन ऑफ द सेंचुरी। और आइंस्टाइन प्रिंसटन यूनिवर्सिटी में जब साइंस का लेक्चर ले रहे थे तो एक साइंस स्टूडेंट ने हाथ खड़ा किया और कहा, क्या प्रोफेसर ऐसा कोई टॉपिक है, क्या कोई ऐसी बात है जिसको भी इंसान के लिए जानना बाकी है? क्या कुछ चीजें हैं, क्या कोई चीज है जिसको भी स्टडी करना बाकी है? तो आइंस्टाइन ने थोड़ी देर सोचा और फिर उसको जवाब दिया, हाँ, दुआ ऐसा एलिमेंट है जिसको अभी जानना बाकी है, जिसकी हकीकत को समझना आज भी बाकी है, जिसके लिए अभी भी मजीद रिसर्च करने की जरूरत है। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, कलाम मुक़द्दस में मसीह यीशु ने ईमानदारों को 3 अहम नकात से वाकिफ कराया, जो नकात उनकी दुआ का जब हिस्सा होते हैं तो वो ईमानदार दुआ में मुस्तकिल मिजाजी को अपना सकते हैं। उनके लिए कॉन्टिन्यूस प्रेयर करना, कंसिस्टेंसी से प्रेयर करना मुश्किल नहीं होता। और मैं समझती जितने भी ईमानदार यहाँ पर बैठे हैं, हमारे लिए कंसिस्टेंसी से प्रेयर करना ही चैलेंज है। हम लोग हफ्ता दुआ करते हैं, फिर कोई ऐसा मौका आता है दुआ रह जाती है, फिर कोई सुबह में ऐसा कोई प्रॉब्लम आता है, हमारी दुआ मिस हो जाती है, लेट हो जाती है, शॉर्ट हो जाती है। सो ईमानदार के लिए दुआ ही सबसे बड़ा चैलेंज है। और ये 3 नकात जब ईमानदार की जिंदगी में होंगे तो वो जान पाएगा कि मुझे अपनी दुआ में मुस्तकिल मिजाजी अपनाने में इन 3 नकात की किस कदर जरूरत है। अगर आप देखें तो बड़े से बड़ा दरवाजा भी 3 हिंजेस पर जुड़ा होता है और उन्हीं पर वो एक्चुअली स्विंग करता है। वो दरवाजा 3 हिंजेस की मदद से खुलता है। सो आप किसी हॉल में दाखिल होते हैं, किसी रूम में दाखिल होते हैं, किसी फैसिलिटी में दाखिल होते हैं, बिल्कुल ऐसे ही जब ये 3 नकात आपकी दुआ का हिस्सा होंगे तो आप मसीह की जानिब से आने वाली फरावानी में दाखिल होंगे। आप उन बरक़ात में दाखिल होंगे जिनके लिए खुदा ने आपको क्रिएट किया है, जिनके लिए खुदा ने आपको डिजाइन किया है। सो खुदा का कलाम फरमाता है कि मांगोगे तो तुम्हें दिया जाएगा। सो पहला नुक्ता क्या है? मांगना। मसीह यीशु ने क्यों कहा कि मांगना? यकीनन मांगने से आपकी ख्वाहिश का इजहार होता है, मांगने से आपकी जरूरत का इजहार होता है, और मांगना नहायत अहम है। ये बाइबल मुकद्दस के उसूलों में से एक उसूल है। लाइक हम ईमान लाएंगे तो निजात पाएंगे, इसी तरह से हम मांगेंगे तो हमें दिया जाएगा। इसका मतलब हम नहीं मांगेंगे तो हमें नहीं दिया जाएगा। जब हम याकूब रसूल का खत पढ़ते हैं, उसके 4 बाब की 1 और 2 आयत पढ़ें तो वो कहता है, तुम्हें इसलिए नहीं मिलता क्योंकि तुम मांगते नहीं। हमारी कितनी ही जरूरियात है जो इसलिए अभी तक पूरी नहीं हुई क्योंकि हमने मांगा ही नहीं, क्योंकि हमने उनके लिए खुदा से डिमांड ही नहीं की, हमने उनके लिए खुदा के हुजूर मना जाते ही नहीं रखी है। एफ.बी. माइस खुदावंद के अजीम खादिम हैं, उन्होंने एक बुक लिखी है द सीक्रेट टू गाइडेंस, और उस किताब में उन्होंने लिखा है ईमानदार की मसीही जिंदगी का सबसे बड़ा अलमिया ये नहीं है कि ईमानदार दुआ करता है और उसको दुआओं का जवाब नहीं मिलता। वो कहते हैं ईमानदार की जिंदगी का सबसे बड़ा अलमिया, सबसे बड़ी ट्रेजेडी ईमानदार की जिंदगी में ये है कि वो दुआ मांगता ही नहीं, वो दुआ करता ही नहीं। दे डोंट प्रे, वो दुआ ही नहीं करते, वो खुदा से मांगते ही नहीं, जबकि खुदा का कलाम फरमाता है मांगोगे तो तुम्हें दिया जाएगा। इट्स अ रूल, ये उसूल है, ये प्रिंसिपल है। खुदा से बरकत लेने के लिए हमारा मांगना एक जरूरी एलिमेंट है। इसीलिए मसीह यीशु ने कहा कि मांगोगे तो तुम्हें दिया जाएगा। लेकिन मैं आपको एक दिलचस्प बात बताऊं, हमारा ना मांगना एक ट्रेजेडी नहीं है, हमारा दुआ ना करना हमारी जिंदगी का अलमिया नहीं है, हमारा दुआ ना करना गुनाह है। हमारा दुआ ना करना क्या है? गुनाह है। बाइबल मुकद्दस में दुआ के लिए हमें मशवरा नहीं दिया गया, बाकायदा तौर पर हुक्मिया कहा गया है कि दुआ करो। बाइबल मुकद्दस में मसीह यीशु ने कहा कि जागो और दुआ करो ताकि क्या ना हो, तुम आजमाइश में ना पड़ो। फिर कलाम मुकद्दस फरमाता है तुम दुआ करते रहो। पौलुस कहते हैं बिला नागा दुआ करो, तुम दुआ करते रहो। फिर एक जगह पे फिलिपियों की कलीसिया को जब रसूल खत लिखते हैं तो कहते हैं किसी बात की फिक्र ना करो, बल्कि क्या करो, मेहनत और शुक्रगुजारी के वसीले से दुआ करो। दुआ का प्रिंसिपल जो है वो खुदा के कलाम में हमें मिलता है, और वो कहते हैं दुआ करो। सो दुआ ना करना क्या है?
گناہ ہے. سموئیل کے پاس جب لوگ آتے ہیں کہ ہمارے لیے خدا سے دعا کر، تو وہ کہتا ہے اگر میں تمہارے لیے دعا نہ کروں تو میں خدا کا کیا ہوتا ہوں؟ گنہگار ہوتا ہوں. سو میں اور آپ اگر دعا نہیں کرتے، اگر ہماری پریئر لیسنس ہماری زندگی میں ہے، ایک ہماری زندگی پریئر لیس ہے، تو پھر ہم گناہ میں زندگی گزار رہے ہیں. ہم سوچتے ہیں میں نے یہ بھی اچھا کام کیا، میں نے وہ بھی اچھا کام کیا، لیکن ہمارا دعا نہ کرنا بھی ایک گناہ ہے. ایماندار کو جاننا بڑا ضروری ہے کہ یہ کس قدر اہم ہے. یاد رکھیے گا خدا کا کلام فرماتا ہے مانگو گے تو تمہیں دیا جائے گا. مانگنے پہ فوکس کیا گیا، اور میں نے کہا کہ دعا نہ کرنا گناہ ہے. اور اس گناہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ دعا ہونا ایک بڑا اہم ایلیمنٹ ہے. اگر آپ کی زندگی میں دعا ہے تو یہ ایک بڑا کردار ادا کرتا ہے. اور آسان لفظوں میں ایک چیز میں ہر ایماندار کے دل پر یہ لکھ دینا چاہتی ہوں، میں بھی اس میں شامل ہوں، اور وہ یہ ہے کہ دعا کا نعم البدل نہیں ہے. دعا کا کوئی آلٹرنیٹ نہیں ہے. جو برکات آپ کو دعا کے وسیلے سے ملنی ہے وہ آپ کو آپ کی حکمت سے نہیں ملے گی. جو برکتیں، جو سہولیات آپ کو دعا کے وسیلے سے ملنی ہے وہ آپ کو آپ کے روپے پیسے سے نہیں ملے گی. جو خدا کی رفاقت آپ کو دعا کے وسیلے سے ملے گی وہ آپ کو اپنی جسمانی طاقت کے وسیلے سے نہیں مل سکتی. سو دعا کا کوئی نعم البدل نہیں ہے. جو کام آپ کی زندگی میں دعا کے وسیلے سے ٹھہرا دیے گئے ہیں وہ دعا ہی کے وسیلے سے پورے ہوں گے. آمین. سو دعا ہماری زندگی میں بڑا اہم کردار ادا کرتی ہے. ہو سکتا ہے آپ میں سے کوئی سوچ رہا ہو میں تو دعا نہیں کرتا، لیکن ایسا مجھے تو کوئی پرابلم نہیں ہے، میں دعا نہیں کر رہا، مجھے تو کوئی نقصان نہیں ہے، میں تو کسی ایسی سچویشن کو نہیں دیکھ رہا کہ جو دعا کے باعث ٹھیک ہونے کی ضرورت ہے. تو جب ہم اپنی زندگی کا جو ہے وہ معائنہ کرتے ہیں، جب آبزرو کرتے ہیں، مشاہدہ کرتے ہیں اپنے ارد گرد حالات کا، تو ہو سکتا ہے آپ کے گھر میں موجود نا اتفاقی دعا نہ ہونے کی وجہ سے. ممکن ہے آپ کے گھر میں جو مالی حالات بہتر نہیں ہو رہے اس کی وجہ آپ کی پریئر لیسنس ہے، کیونکہ آپ دعا نہیں کرتے، کیونکہ آپ مانگ نہیں رہے. ہو سکتا ہے آپ کے ماں باپ میں نا اتفاقی آپ کی دعا نہ ہونے کی وجہ سے ہو، یا بچوں میں محبت سلوک اور فرما برداری نہ ہونا آپ کی دعا نہ ہونے کے باعث ہے. سو دعا نہ ہونے کے باعث ہماری زندگی میں بہت سی مسائل ہیں جو آج بھی اسی طرح فضا میں لٹک رہے ہیں، اور وہ ہماری زندگی کو زنج کیے ہوئے ہیں، پریشان کیے ہوئے ہیں. جبکہ مسیح کا کلام ہمیں اس بات کی امید دیتا ہے کہ جب ہم مانگیں گے تو اس کی برکات ہماری زندگی میں جاری ہوگی. جب ہم مانگیں گے تو وہ ہم پر اپنی برکات کو جاری کرتے ہوئے ہمیں فراوانی، ترقی اور ایک فتح مند مسیحی زندگی کا تجربہ دے گا. کیونکہ کلام فرماتا ہے مانگو گے تو تمہیں دیا جائے گا. اٹس اپون آسکنگ. جب آپ مانگیں گے then it will be given to you. سو مانگنا ضروری ہے. سو ہمیں جاننے کی ضرورت ہے کتنی چیزیں ابھی تک ہم نے خدا سے مانگی ہی نہیں. ہم بس اپنی تگ و دو میں ہیں، اپنی اسٹرگل میں ہیں، محنت میں ہے، وہ دل میں ہے، خیالات میں ہے، اور ہماری سستی اور کاہلی اس کے آڑے ہے. کیونکہ ہم اٹھتے نہیں اور خدا سے مانگتے نہیں اور کہتے نہیں خدا مجھے تجھ سے یہ چیز چاہیے، مجھے تجھ سے یہ برکت چاہیے، مجھے تجھ سے یہ فراوانی چاہیے، مجھے ان حالات سے آزادی چاہیے. کیونکہ ان تمام چیزوں کا تعلق مانگنے کے ساتھ ہے. لیکن ایک دلچسپ نقطہ یہ ہے کہ مسیح یسوع ایک جگہ پر کہتے ہیں مانگو گے تو تمہیں دیا جائے گا، لیکن ایک جگہ پر متی کی انجیل میں مسیح یسوع کہتے ہیں تمہارا آسمانی باپ تمہارے مانگنے سے پہلے جانتا ہے کہ تم کن کن چیزوں کے محتاج ہو. سو ایک ایماندار سوچے کہ اگر خدا کو سب کچھ پتا ہے then why I have to ask. جب خدا سب کچھ جانتا ہی ہے میرے بارے میں، خدا جانتا ہے میں کس بیماری میں ہوں، خدا جانتا ہے میں کتنی غربت میں ہوں، خدا جانتا ہے میں کتنی پریشانی میں ہوں، اس کے باوجود مجھے پھر مانگنے کی کیوں ضرورت ہے؟ اس لیے کیونکہ مجھے خدا کو انسپائر کرنا ہے کہ مجھے بائبل مقدس کی بہت سی آیات آتی ہیں، یا اس لیے کہ خدا انفارمڈ نہیں ہے اور مجھے خدا کو بتانے کی ضرورت ہے کہ خدا دیکھ میں کتنا پریشان ہوں، خدا دیکھ میری زندگی میں کیا حالات ہیں. ایک جانب خدا سب کچھ جانتا ہے اور ایک جانب خدا کا کلام آپ سے ڈیمانڈ کرتا ہے کہ آپ خدا سے مانگیں، آپ خدا سے کمیونیکیٹ کریں، آپ خدا ان کو انفارم کریں کہ آپ کن سچویشن میں خدا کو چاہتے ہیں کہ وہ آپ کے ان حالات میں انٹرفیئر کرے. سو واٹس دا پوائنٹ؟ مانگنے کے تعلق سے 3 پوائنٹ جو ہم آج سیکھیں گے. پہلا نقطہ ہے مانگنے کے ساتھ جو بڑے گہرے طور پر جڑا ہے وہ آپ کی خدا کے ساتھ رفاقت ہے. خدا چاہتا ہے آپ کی خدا کے ساتھ فیلوشپ ہو، آپ کا خدا کے ساتھ ریلیشن شپ ہو. آپ جب ہر روز صبح رات کو سوتے وقت خدا کے ساتھ باتیں کریں گے، خدا سے مانگیں گے، تو آپ خدا سے رفاقت ہو جائے، آپ کی خدا کے ساتھ ایک ریلیشن شپ، ایک فیلوشپ ڈیولپ ہوگی. یاد رکھیے خدا آپ کے مسائل حل کرنے میں دلچسپی نہیں رہا. خدا کے حدیث کی بھائی کہتے ہیں
खुदा हमारे मसाइल हल करने में दिलचस्पी नहीं रखता। तो खुदा किस चीज में दिलचस्पी रखता है? खुदा हमारे साथ रिलेशनशिप बनाने में दिलचस्पी रखता है। खुदा चाहता है आपका खुदा के साथ शख्सी ताल्लुक हो, आपकी खुदा के साथ रफाकत हो, फेलोशिप हो। वो जिस दिन दुआ ना हो आपको अपने आप खाली लगे, जिस दिन दुआ ना हो आप अपने आप को उदास महसूस करें, क्योंकि आप उस आसमानी बाप की रफाकत से महरूम रहे हैं। और यही खुदा की रिक्वायरमेंट है। इसलिए मांगने का ताल्लुक आपकी खुदा की रफाकत के साथ है, खुदा के साथ आपके रिलेशनशिप के साथ है। और दूसरा नुकता मांगने के साथ जो जुड़ा हुआ है वो है आपकी रूहानी नशोनुमा। जब आप दुआ में ठहरते हैं तो आप रूहानी तौर पर स्ट्रांग होते हैं, आप रूहानी तौर पर नशोनुमा पाते हैं, आप डेवलपमेंट का हिस्सा बन जाते हैं। आपकी रूहानी जिंदगी डेवलप होती है मसीह यीशु की मर्जी के मुताबिक। इसलिए मसीह यीशु ने कहा कि जब तुम मुझ में कायम रहो और मेरी बातें तुम में कायम रहे तो क्या होगा? जो चाहो मांगो तुम्हारे लिए हो जाएगा। व्हाट्स द कंडीशन? कंडीशन यहाँ पर क्या है? पहले क्या होना जरूरी है कि तुम मुझ में कायम रहो और मेरी बातें तुम में। बातें क्या है? मसीह यीशु के अहकाम है, मसीह यीशु की पाकीज़गी, मसीह यीशु की तालीमात। वो कहता है तुम मुझ में कायम रहो और मेरी बातें तुम में कायम रहे तो जो चाहो मांगो तुम्हारे लिए हो जाएगा। दैट्स द प्रेयर। और वही दुआ है। जब आप मसीह यीशु में कायम होंगे तो आप सोचें कभी क्या आप ऐसी दुआ करेंगे जो मसीह की मर्जी के खिलाफ हो? जब आप उसमें कायम होंगे, जब आप उसकी बातों में कायम होंगे, उसकी तालीमात में कायम होंगे, जब आप रूटेड होंगे मसीह की तालीमात से, तो आपकी दुआ एग्जैक्टली वही होगी जो मसीह यीशु की मर्जी है। इसलिए मसीह यीशु ने इतना बड़ा दावा किया कि जब तुम मुझ में कायम रहोगे और मेरी बातें तुम में, तो जो चाहो मांगो तुम्हारे लिए हो जाएगा। सो प्रेयर में मांगने का जो एलिमेंट है उसमें आपका खुदा के साथ रिलेशनशिप बनता है। दुआ के जरिए से, मांगने से आपकी खुदा के साथ फेलोशिप होती है, आप रूहानी नशोनुमा पाते हैं, आप ग्रो करते हैं। और तीसरा और अहम नुकता जो दुआ के वसीले से आपकी जिंदगी में डेवलप होता है वो है डिपेंडेंस फैक्टर। आप खुदा पर भरोसा करने लग जाते हैं। आपका दुआ करना इस बात का इकरार है। आप अपने मसाइल के लिए खुदा के हुजूर दुआ करें या आप अपनी किसी शुक्रगुजारी के लिए खुदा के हुजूर दुआ करें, दोनों केसेस में आप इस बात का इकरार कर रहे हैं कि आपका भरोसा खुदा पर है। और यही खुदा का अल्टीमेट पर्पस है कि उसकी तकलीफ, उसके फर्जंद, उसके खून खरीदे लोग उस पर भरोसा करना सीखे। इसलिए खुदा का कलाम फरमाता है मलाऊन है वो शख्स जो फर्दे बशर को अपना जोरे बाजू जानता है। खुदा नहीं चाहता हम इंसानों पर भरोसा करें। और भरोसा करने से मुराद ये नहीं कि आप हर एक को कहते फिरे मुझे आप पर भरोसा नहीं, मुझे आप पर भरोसा नहीं। नो, ऑब्वियसली हमें रिलेशनशिप में रहते हुए एक दूसरे पर ट्रस्ट करना पड़ता है, बट अल्टीमेट आपका भरोसा कौन हो? खुदा है। आप किसी भी ताल्लुक से एक हद तक एक्सपेक्टेशन रखें, किसी भी इंसानी ताल्लुक से एक हद तक भरोसा करेंगे, लेकिन आपका अल्टीमेट प्रोसेस, अल्टीमेट जो आपका भरोसा है, हर मुश्किल के लिए, हर बीमारी के लिए, हर परेशानी के लिए, हर फिक्र के लिए, हर नाकामी के लिए, हर मायूसी के लिए, ईमानदार का अल्टीमेट भरोसा जिंदा खुदा पर। वो मुझे निकाल सकता है, वो मेरे लिए हल कर सकता है। कोई दोस्त, कोई भाई, कोई बीवी, कोई शौहर मेरे तमाम मसाइल का हल नहीं है। ओनली गॉड इज माय शेफर्ड। वो मेरा वाहिद भरोसा। खुदा चाहता है कि हम उस पर भरोसा करें। खुदा इस चीज को पसंद करता है कि ईमानदार उस पर भरोसा करे। सो दुआ में जो मांगने का एलिमेंट है वो आपको खुदा पर भरोसा करना भी सिखाता है। जब आपने खुदा से कह दिया खुदा मैं अपनी इस बीमारी की सिचुएशन को तुझे सौंप देता हूँ, सो आपने क्या किया? आपने खुदा पर भरोसे का इजहार किया और खुदा इस चीज को पसंद करता है। याद रखेगा इब्लीस नहीं चाहता कि आप खुदा से मांगे। और दिलचस्प बात यह है कि इब्लीस खुदा को रोक नहीं सकता। अगर खुदा आपको बरकत देना चाहता है, खुदा आपको अच्छा कारोबार देना चाहता है, खुदा आपको अच्छी जॉब देना चाहता है, तो क्या इब्लीस खुदा को रोक सकता है? क्योंकि उसके पास कोई इख्तियार नहीं कि वो खुदा के किसी काम को रोक सके। सो व्हाट ही डज, एक काम वो कर सकता है, वो आपको मांगने से रोक लेता है। वो आपको क्या करता है? एक्सप्रेस करने से रोक देता है। वो आपको मांगने से रोक देता है। आप जब मांगेंगे नहीं तो आपको मिलेगा नहीं, क्योंकि ये बाइबल का प्रिंसिपल है, मांगोगे तो तुम्हें दिया जाएगा। खुदावंद के अजीम खादिम जॉन पाइपर बड़े अजीम थियोलॉजियन है इस सदी के, और उनका कहना है आप अगर अपनी जिंदगी का मुशाहदा करें तो आपकी ज्यादातर दुआएं किसी बुरे काम की वजह से नहीं रुकी, आपकी ज्यादातर दुआएं किसी अच्छे काम की वजह से रुकी। कोई बात नहीं, मैं ये भी तो अच्छा ही काम कर रहा हूँ,
کوئی بات نہیں، میں آج ابھی یہ کر لیتا ہوں، یہ زیادہ ضروری ہے، دعا میں بعد میں کر لوں گا. سو وہ کہتے ہیں ابلیس کا ٹیکٹ یوز کرتا ہے، وہ ہمارے سامنے ایک اچھی آپشن رکھ دیتا ہے. جب ہم اس اچھی آپشن کو دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں یہ برائی تو نہیں ہے، یہ گناہ تو نہیں ہے، اگر یہ دعا کی جگہ لے بھی لیتی ہے تو اٹس اوکے. لیکن وہ کہتے ہیں کہ جب ہم کسی بھی اچھی چیز کو خدا کی فیلوشپ کے لیے استعمال کرتے ہیں، وہ لمحہ، وہ وقت جو ہمیں خدا کی فیلوشپ میں گزارنا تھا، ہم نے وہ وقت کسی اور چیز کو دیا، تو یہ بھی گناہ ہے. کیونکہ وہ آپ نے دعا میں وقت ٹھہر کر کس کے ساتھ وہ وقت گزارنا تھا؟ خدا کے ساتھ. خدا آپ کی رفاقت کو پسند کرتا، آپ کی فیلوشپ کو پسند کرتا. خدا پسند کرتا آپ خدا پر بھروسہ کریں. آپ کو پتا ہو کہ میری زندگی میں الٹیمیٹ بہترین چیز اگر کوئی کر سکتا ہے تو وہ خدا ہے. خدا کے ایک عظیم خادم کہتے ہیں دعا واحد ذریعہ ہے ان اندیکھی چیزوں کو دیکھنے کا جو خدا آپ کے لیے اپنے ہاتھ میں رکھے ہوئے ہیں. دعا واحد ذریعہ ہے ان اندیکھی چیزوں کو دیکھنے کا جو خدا آپ کے لیے اپنے ہاتھ میں رکھے. اگر آپ جاننا چاہتے ہیں خدا میرے لیے کیا پلانس، کیا برکات اور کیا فراوانی رکھتا ہے آنے والے سالوں میں، آنے والے دنوں میں، تو میرے عزیزو مانگنا شروع کریں. کیونکہ مانگنے سے آپ خدا کی فیلوشپ میں آئیں گے، مانگنے سے آپ خدا میں نشو نما پائیں گے، اور مانگنے ہی سے آپ خدا پر بھروسہ کرنا شروع کر دیں گے. اور بھروسے کے تعلق سے خداوند کے عظیم خادم اوسورڈ چیپل کہتے ہیں جب آپ کو خدا پر بھروسہ ہوتا ہے، جب آپ خدا کی رفاقت میں ہوتے ہیں، پھر ایمانداری کی دعا کے دوران آنکھیں اپنی مشکلات، اپنے حالات، اپنی پریشانیوں پر نہیں ہوتی. جب وہ ایماندار گھٹنوں کے بل ہوتا ہے تو اس کی آنکھیں صرف اور صرف اپنے خدا کی قدرت پر ہوتی ہیں، اپنے خدا کی پاکیزگی پر ہوتی ہیں. اور وہ لمحہ ہوتا ہے جب وہ ایماندار بہت سا لے کر اٹھتا ہے. وہ کہتے ہیں جب ہمیں خدا پر بھروسہ ہوتا ہے پھر ہم مشکلات کو نہیں دیکھتے، پھر ہم کس کو دیکھ رہے ہیں؟ وہ خدا جو ان مشکلات سے ہمیں نکالنے کی قدرت رکھتا ہے. سو مانگنے میں ہماری خدا کے ساتھ رفاقت ہے، ہماری روحانی نشو نما ہے، اور ہمارا خدا پر بھروسہ ہے. دوسرا لفظ جو یسوع مسیح نے اپنے منہ سے ارشاد کیا اور کہا مانگو گے تو تمہیں دیا جائے گا، اور پھر کہا ڈھونڈو گے تو پاؤ گے. ڈھونڈنے کے تعلق سے بڑی خاص بات، ہم کب کسی چیز کو ڈھونڈتے ہیں؟ یا تو گم ہو جائے یا ہمیں کبھی ملی ہی نہیں. ہم اس چیز کو ڈھونڈتے ہیں یا تو جو ملی تھی اور وہ کھو گئی ہے، یا پھر جو کبھی ہمیں ملی ہی نہیں، ہم اس کی تلاش میں ہیں. تو اسے یسوع کہتے ہیں ڈھونڈو گے تو پاؤ گے. تو میں ان دونوں کیسز میں آپ کے سامنے یعقوب کے خط میں سے اگر آپ میں سے نکالیں 4 باب میں سے، تو میں چند آیات کی مدد سے چاہوں گی کہ یعقوب رسول اس بات پر فوکس کرتے ہیں کہ ہم نے خدا کی فیلوشپ میں، خدا کی رفاقت میں، دعائیہ زندگی میں کن ایلیمنٹس کو اہمیت دینی ہے. سو پہلا نقطہ، ہماری دعا میں ہمیں کیا ڈھونڈنا ہے، کیا تلاش کرنا ہے. واٹ از ٹو سرچ، کیا سیکھ کرنا ہے. یسوع سے کہتے ہیں ڈھونڈو گے تو پاؤ گے. کس چیز کے ڈھونڈنے کی مسیح یسوع بات کر رہے ہیں؟ تو خدا کا کلام ہم پر اس بات کو یہاں کرتا ہے مختلف آیات کی مدد سے کہ ہمیں خدا کے مقصد کو ڈھونڈنا ہے. میری اس دعا میں، میری اس ریکویسٹ میں خدا کا کیا مقصد ہے؟ میں خدا سے ایک چیز مانگ رہا ہوں، میں نے خدا سے دعا میں ایک چیز رکھی، خدا مجھے چاہیے، یا خدا مجھے اس طرح سے یہ کام کرنا ہے، تو اس میں خدا کا مقصد کہاں ہے؟ اسی لیے یعقوب رسول کا جب خط پڑھتے ہیں 4 باب کی 3 آیت میں رسول فرماتے ہیں تم مانگتے ہو اور پاتے نہیں، اس لیے کہ بری نیت سے مانگتے ہو تاکہ اپنی عیش و عشرت میں خرچ کرو. خداوند مجھے گاڑی دے، یہاں تک سینٹینس ٹھیک ہے، لیکن جب اگلا سینٹینس آتا ہے تو وہ دعا خدا کے مقصد کو پورا نہیں کرتی کہ میں رشتہ داروں کو جلاؤں، ان کو پتہ لگے میرے پاس گاڑی ہے. خداوند مجھے بڑا کاروبار دے، دیکھیں سارے کے میرے پاس. سو ہماری دعاؤں میں، ہماری ریکویسٹ میں، ہماری مناجاتوں میں خدا کا مقصد ہی نہیں ہوتا. خدا کا مقصد یہ نہیں ہے کہ خدا آپ کو اس لیے گاڑی دیتا کہ آپ دوسروں کو حسد کروائیں. خدا کا ہو سکتا ہے مقصد آپ کو فراوانی دینا ہو، برکت دینا ہو. خدا آپ کو برکت اس لیے نہیں دیتا آپ دوسروں کو نیچ دکھائیں یا دوسروں کو حقارت کی نظر سے دیکھیں. سو رسول کہتے ہیں تم مانگتے ہو پر کیوں نہیں پاتے؟ کیونکہ تم لوگ ٹھیک نیت سے نہیں مانگتے. جب نیت کا ٹھیک ہوتی ہے، جب ہماری دعاؤں میں خدا کا مقصد ہوتا ہے، خدا مجھے یہ چیز چاہیے، خدا مجھے یہ برکت چاہیے، مجھے اس بیماری سے چھٹکارا چاہیے، اور میں اس دعا میں تیرے مقصد کا متلاشی ہوں. میری اس بیماری کو لے کے، میری اس غربت کو لے کے، میری اس جاب لیسنس کو لے کے، میری اس مایوسی کو لے کے خدا تیرا مقصد کیا ہے؟ تو مجھے اگر بحال کرتا ہے تو تیرا اس میں کیا مقصد؟ اور یقیناً اس کا مقصد خدا کے جلال کو ظاہر کرنا. ہاللیلویا. دوسرا نقطہ جو ہمیں تلاش کرنا ہے وہ ہے پریزنس آف گاڈ.
ہماری دعا میں خدا کی موجودگی کی متلاشی ہونا ہمیں بڑا ضروری ہے. جب ہم دعا کر رہے ہوں تو ہم محسوس کریں where is God in this all plan. اس سارے منصوبے میں خدا کہاں ہے؟ خدا کہاں میرے لیے مجھے پلیسمنٹ دے رہا ہے؟ خدا مجھے کہاں لانا چاہتا ہے؟ خدا میری دعا میں موجود ہے بھی یا نہیں ہے؟ اگر ہم اسی خط کی 8ویں سے 10ویں آیت پڑھیں تو لکھا ہے خدا کے نزدیک جاؤ تو وہ تمہارے نزدیک آئے گا. خدا کی پریزنس کو ڈھونڈنا. وہ کہتا ہے جب آپ خدا کے نزدیک آئیں گے تو وہ بھی آپ کے نزدیک آئے گا. اگلا پوائنٹ کہتا ہے گنہگاروں اپنے ہاتھوں کو صاف کرو اور اے دو دلوں اپنے دلوں کو پاک کرو. یاد رکھیے گا ہماری بہت سی دعاؤں کا جواب اس لیے نہیں ملتا. اس کا مطلب ہے جب ہماری زندگی میں گناہ ہوتا ہے تو ممکن ہے کہ خدا اسپیسیفک کام کے لیے ہماری دعا کا جواب نہ دے. اور رسول کہتا ہے جب آپ خدا کے نزدیک آئیں گے، جب آپ خدا کی پریزنس کے، خدا کی موجودگی کے متلاشی ہوں گے تو وہ آپ کی دعاؤں کا جواب دے گا. وہ کہتا ہے دو دلوں اپنے آپ کو پاک کرو. کچھ کرنے پہ قادر ہے، وہ کر سکتا ہے. سو ہماری دعاؤں میں ہماری اپنی پرسنل بوسٹنگ، ہماری اپنی شیخی نہیں ہونی چاہیے، بلکہ خدا کی موجودگی، خدا کے مقصد کے ساتھ ساتھ ہمیں خدا کے جو خدا کا مقصد ہے اس کو بھی جاننا ضروری ہے. اور پھر خدا کی قدرت کا سوال آتا ہے کہ ہمیں یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ خدا کی قدرت میری زندگی میں کام کرے. ہم جانتے ہیں ہمارا خدا قادر مطلق ہے، لیکن جب ہم خدا سے مانگتے ہیں تو ہمیں اپنی دعاؤں میں خدا کی قدرت کا بھی دعویٰ کرنا. اگر خدا چاہے تو ہم یہ کام بھی کر سکتے ہیں. اگر خدا چاہے تو میں اپنی بیماری سے نجات پا سکتا ہوں. اگر خدا چاہے تو میرا کاروبار بحال ہو سکتا ہے. اگر خدا چاہے تو میں اپنے ایگزامینیشن میں اچھا رزلٹ لا سکتا ہوں. اگر خدا چاہے تو میں ایک اچھے ایماندار کی فتح مند زندگی گزار سکتا ہوں، کیونکہ خدا کی قدرت میری زندگی میں کام کرتی ہے. آمین. سو مانگنے کے ساتھ اور پھر ہم نے سیکھا کہ ڈھونڈنے کے ساتھ کیا تعلق ہے. تیسرا نقطہ جو مسیح یسوع نے بولا وہ کھٹنا، اور جو کھٹنا ہے وہ اس بات کا اظہار کہ آپ ڈٹرمنڈ ہیں، آپ کے پاس مضبوط ارادہ ہے، آپ کے پاس مصمم ارادہ ہے. اور ہم نوک کہاں کرتے ہیں؟ ہمیں جس گھر کا پتہ ہم کہاں جا رہے ہیں وی نو، یہ 2 منٹ میں 1 منٹ میں دروازہ کھولیں گے. جب آپ خدا کی مرضی سے واقف ہو گئے، جب خدا کی موجودگی کو پا لیا، جب آپ نے خدا کے ساتھ اپنے ریلیشن کو ڈیولپ کر لیا، نشو نما پا لی، آپ مسیح میں قائم ہو گئے، دین یو آر شیور کہ میں جس مقام پر کھڑا ہوں میری اس دعا کے لیے خدا کا مقصد ہے اور خدا مجھے اس دعا کا جواب دے گا. اور پھر آپ ڈٹرمنڈ ہوتے ہیں اور نوک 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 کرتے ہیں، کیونکہ آپ جانتے ہیں میرا خدا ایک دن میرے لیے دروازہ کھولے گا، وہ مجھے جواب دے گا اور میری دعاؤں کا نگران آئے گا. آپ جانتے ہیں خدا 4 طریقوں سے دعاؤں کا جواب دیتا ہے. بڑے بیسک 4 طریقے ہیں جن کے ذریعے سے خدا ہماری دعاؤں کا جواب دیتا ہے. سب سے پہلا طریقہ جو ہے وہ ہے آپ نے دعا کی اور فوراً سے آپ کو دعا کا جواب مل گیا. امیڈیٹلی آپ نے دعا کی، آپ نے کہا میں نے ابھی کل ہی اس کام کے لیے دعا کی تھی اور یہ میرا کام آج ہی ہو گیا. کیونکہ ممکن ہے کہ آپ نے ایگزیکٹ ٹھیک ٹائم پر ٹھیک دعا کی ہے. جو خدا کا منصوبہ تھا آپ نے اسی میں رہتے ہوئے، اس کے ساتھ سنکرونائز ہوتے ہوئے دعا کی اور وہ آپ کی زندگی کا مقصد پورا ہو گیا. دوسرے طریقے سے جو خدا دعا کا جواب دیتا ہے وہ ہے ڈفرینٹ آنسر. آپ نے کچھ اور مانگا، خدا نے آپ کو کچھ اور دیا. اور اس کی سمپل وجہ یہ ہے کہ خدا ہمارے لیے بہتر جانتا ہے کہ ہمیں کس چیز کی ضرورت ہے. ہاں اپیرنٹلی ہمیں لگتا ہے کہ ہمیں تو یہ چاہیے، میں نے تو خدا سے یہ مانگا تھا لیکن خدا نے مجھے یہ دے دیا. تو یاد رکھیں ہمارا خدا ہمارے مستقبل سے بھی واقف ہے اور وہ جانتا ہے کہ ہمارے لیے کیا چیز بہتر ہے. جیسے ہم اپنے بچوں کو، ہمارے بچے کھیلنے کے لیے اکثر چھری پکڑ لیتے ہیں تو ہم انہیں نہیں پکڑنے دیتے. بچوں کو اپیرنٹلی لگتا ہے کہ یہ اچھے نہیں ہیں. میری بیٹیاں تو اکثر مجھے کہہ دیتی یو آر ناٹ اے گڈ مدر، کیونکہ جب میں ان کی مرضی نہیں قبول کرتی ہے، ان کے مطابق نہیں کام کرتی تو وہ اس چیز کا دعویٰ کرتی ہے آپ ٹھیک نہیں کر رہے. ایکچولی ہوتا کیا ہے، ہمیں پتا ہے ہمارے بچوں کے لیے چیز فائدے مند نہیں ہے، سو ہم برا بنتے ہوئے بھی وہ چیز ان سے لے لیتے ہیں تاکہ وہ نقصان نہ پہنچائے. ایگزیکٹلی اسی طرح جو خدا ہمارے مستقبل سے واقف ہے وہ ہمارے لیے ہر بہترین چیز کو ممکن کرتا ہے. سو جو کچھ بھی ہم مانگے وہ ہمیں وہی دیتا ہے جو ہمارے لیے بیسٹ ہے. تیسرا جو دعا کا جواب کا طریقہ ہے وہ ہے نو. ہم بالکل غلط ٹریک پہ تھے. ہم نے جو بھی دعا میں مانگا وہ خدا کے پلان کے مطابق نہیں تھا، وہ ہماری روحانی زندگی کے لیے فائدے مند
نہیں تھا. وقتی طور پہ ہمیں لگتا ہے میری دعا کا جواب نہ میں آیا, میں بڑا ہرٹ ہوں, میں بڑا پریشان ہوں. خداوند کے عظیم خادم چک سمیت اپنی بک میں لکھتے ہیں ہماری بہت سی دعائیں ایسی تھی جب ماضی میں نہیں قبول ہوئی تو ہمیں برا لگا, لیکن جب آج اس مقام پر کھڑے ہو کر دیکھتے ہیں تو ہم سوچتے ہیں خدا نے ٹھیک کیا, اس وقت میری دعا کا جواب صحیح نہیں دیا یا نو میں دیا. اور میں خود اس بات کی بہت سی گواہیاں رکھتی ہوں. ماضی میں جن دعاؤں کو میں نے خدا کے حضور رکھا, میں سوچتے خدا نے ٹھیک کیا میری ان دعاؤں کا جواب نہیں دیا, کیونکہ آج جو میرے پاس ہے, آج جو خدمت مجھے خدا نے دی ہے, اگر میری ان دعاؤں کا جواب آتا تو آج میں یہاں نہیں کھڑی ہوتی. سو میں خداوند کی شکر گزار ہوں کہ بہت سی پریئرز کے جواب میں وہ ہم سے کہہ دیتا ہے نو, ہی ہیز دا اتھارٹی. وہ جانتا ہے کہ ہمارے لیے کیا بہتر ہے. اس کے بعد چوتھا اور آخری جو طریقہ ہے وہ ڈیلے ہے. سم ٹائمز ہم خدا سے بڑی جلدی مانگتے ہیں, خدا جلدی جلدی مجھے دے دے, یہ اسی ہفتے میں خدا میرا یہ کام ہو جائے, میرے اسی ایک ہفتے میں بالکل کاروباری طور پر بحال ہو جاؤں, بیماری سے ٹھیک ہو جاؤں, اور جتنے بھی ہماری زندگی میں مسائل ہیں اس لیے ہم چاہتے ہیں وہ جلدی ٹھیک ہو جائے. لیکن میرے سے یاد رکھے گا بعض کب خدا اس لیے بھی دیر کرتا ہے, خدا ہمارے میچور ہونے کا ویٹ کرتا ہے. اللہ خدا سے دعا بڑے عرصے سے کر رہی تھی, خدا نے اسے تب بیٹا نہیں دیا, ڈیلے ہوا. پھر ایک وقت آیا, ہنا اٹھی اپنی اسی روٹین کے مطابق گئی اور خدا کے حضور گڑ گڑائی, روئی اور کہا خداوند تو اگر مجھے بیٹا دیتے میں اسے تیری خدمت کے لیے دوں گا. ایگزیکٹ ہنا اس لمحے پہ اور اس وقت میں اسی پوائنٹ پر آ گئی جس پوائنٹ پہ خدا اسے اتنے سالوں سے لانا چاہ رہا تھا. اور ہنا نے کہا خداوند اگر تو اپنی لوٹی پر کرم کی نظر کرے اور مجھے فرزند نرینہ بخشے تو وہ میں ہمیشہ کے لیے تجھے دے دوں. خدا نے کہا یہ ہنا میں تجھے چاہتا تھا, اور ہنا نے اس کو بلیس کیا اور اس کو بیٹا دیا, اور صرف بیٹا ہی نہیں دیا, اس کے بعد اس کو اور بھی اولاد سے نوازا. میرا مقصد بتانے کا یہ ہے کہ جب خدا ہماری زندگی میں دعا ڈیلے کرتا ہے, ہماری دعاؤں کے جواب میں دیری کرتا ہے, یاد رکھے خدا ہمارے لیے ٹھیک وقت کو کریٹ کر رہا ہے, ٹھیک وقت کو پلان کر رہا ہے, جب ٹھیک وقت پر وہ ہمیں سر بلند کرے. اسی لیے رسول اسی خط میں کہتے ہیں کہ خداوند کے سامنے فروخت نہیں کرو تو وہ تمہیں کیا کرے گا, سر بلند کرے گا. اور دعا کے تعلق سے مسیح یسوع جب زور دیتے ہیں کہ ہمیں کنسسٹنٹ دعا کرنی ہے. ہم سب کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی سطح پر دعا کو ریگولر کرنے میں ناکام ہوتے ہیں. بعض پر پرابلمز, بعض پر بیماری آڑے آ جاتی ہے, وقت شیڈیول نہیں مینیج ہوتا. لیکن میرے عزیزوں مسیح یسوع چاہتا ہے کہ ہم مستقل مزاجی کے ساتھ دعا کریں, کنسسٹنٹ پریئر کریں, بنا رکے دعا کریں. سو مسیح یسوع کہتے ہیں ڈسکریج نہیں ہونا. مسیح یسوع ایک تمثیل بیان کرتے ہیں, کہتے ہیں میں آپ کو ایک تمثیل بتاتا ہوں, وہ یہ ہے کہ رات کے وقت ایک دوست اپنے دوست کے گھر جاتا ہے اور دروازہ نوک کرتا ہے, کہتے ہیں میرے گھر ایک مہمان آیا ہے, میرا دوست آیا ہے, اسے بھوک لگی ہے, مجھے روٹی دے دو. اور مسیح یسوع کہتے ہیں کہ وہ اپنے دوست سے کہتا ہے میں دروازہ نہیں کھول سکتا کیونکہ میں اس وقت سو رہا ہوں, میرے بچے بھی بستر میں ہیں, ہم لوگ نائٹ موڈ پہ آ چکے ہیں, آپ دروازہ نہیں کھل سکتا. لیکن مسیح یسوع فرماتے ہیں اگر اس کا دوست بار بار نوک کرتا رہے اور دروازے سے کہتا رہے کہ مجھے روٹی دے کیونکہ میرے گھر مہمان بیٹھا ہے, وہ کہتا ہے اگر وہ نہ بھی اٹھنا چاہتا, مسیح یسوع کہتے ہیں اگر وہ اپنی نیند کی حالت میں رہتے ہوئے یا ریسٹ موڈ میں رہتے ہوئے وہ نہیں بھی چاہتا تھا وہ اٹھے, لیکن اس کے بار بار کہنے پر وہ ضرور اٹھے گا, وہ دروازہ کھولے گا اور اس کو روٹی دے گا. اور کنسسٹنسی میں مسیح یسوع تعلیم دیتے ہیں کہ اگر خدا آپ کی زندگی میں کام کر رہا ہے, آپ کا مسلسل مانگنا آپ کی دعاؤں کو ہاں میں بدل دے گا. خدا آپ کے لیے معجزات اور قدرت کو جاری کرے گا اور آپ اپنی زندگی میں ہاں کو حاصل کر سکیں گے, خدا کی مرضی کو جان سکیں گے. پھر ایک بیوہ کا ذکر مسیح یسوع نے کیا. لوکا 18 باب جب ہم پڑھتے ہیں تو مسیح یسوع نے کہا ایک قاضی تھا, اس نے کبھی کسی کا انصاف نہیں کیا تھا, وہ کبھی بھی انصاف نہیں کرتا تھا, اسے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا کوئی غریب ہے کوئی امیر ہے, کسی کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, کسی کے ساتھ اچھا ہو رہا ہے یا برا ہو رہا ہے, کیونکہ وہ ایک بے انصاف قاضی تھا. لیکن مسیح یسوع فرماتے ہیں وہ بیوہ بار بار آتی ہے, اسے کہتی ہے میرا انصاف کر دے, میرا انصاف کر دے, میرا انصاف کر دے. سو وہ بے انصاف قاضی کیا کہتا ہے, تنگ پڑ جاتا ہے. وہ کہتا ہے اتنا آتی ہے میرے پاس, اتنا مجھے کہتی ہے کہ میرا انصاف کر دے. وہ اس قدر اس سے تنگ پڑتا, کہتا اگر میں نے اس کا انصاف نہ کیا تو یہ میری ناک میں دم کر دے گی. سو وہ کیا کرتا ہے, اس کا انصاف کر دیتا ہے. تو خدا کہتا ہے کہ تمہارا آسمانی باپ تمہاری دعاؤں کو قبول نہ کرے گا, کیا وہ تمہاری دعاؤں کا جواب نہ دے گا. آپ کنسسٹنسی ہے.
हो सकता है आप सोच रहे हो कि मसीह यीशु ने खुदा का कंपैरिजन एक बेइंसाफ काजी के साथ क्यों किया? हमारा खुदा तो मुंसिफ है, हमारा खुदा तो रास्त है, और खुदा मसीह यीशु ने एग्जाम्पल एक बेइंसाफ काजी की दी है। मेरे जीजो, मसीह यीशु आपको मुस्तकिल मिजाजी के ध्यान से एक बड़ा अहम नुक्ता समझाना चाह रहे हैं, और वो ये है कि वो बेइंसाफ काजी जिसने कभी इंसाफ नहीं किया, बेवा के बार बार आने पर इस कदर अग्री हुआ कि उसने उसका इंसाफ कर दिया, तो आपका खुदा तो फिर मुंसिफ है, वो तो फिर मोहब्बत का खुदा है, वो फिर रहीम है। जब आप उससे मांगेंगे, हर रोज मांगेंगे, कंसिस्टेंट मांगेंगे, मुस्तकिल मिजाजी से मांगेंगे, तो वो आपके लिए मुआवजा क्यों ना करेगा? हालेलुया, वो आपके लिए करेगा। और मेरे जीजो, ईमानदारों की जिंदगी में ये पॉइंट लैग करता है। दुआ के असूल मांगना, ढूंढना और खटखटाना। अगर आप खुदा की रफाकत में भी मजबूत नहीं हुए हैं तो फिर मांगना शुरू करें, ताकि आप खुदा की रफाकत में मजबूत हो, नशोनुमा पाए, आप खुदा पर भरोसा करने लगे, फिर उसकी मर्जी को, उसकी मौजूदगी को, उसकी कुदरत को अपनी जिंदगी में तलाश करें कि वो मेरी जिंदगी से क्या मकासद चाहता है, इन खास हालात को लेकर खुदा मेरी जिंदगी में क्या काम करना चाहता है। और अगर आप जान रहे हैं कि खुदा मुझसे क्या खिदमत लेना चाहता है, खुदा मेरी जिंदगी में क्या खास काम करना चाहता है, देन कीप नॉकिंग। फिर यीशु कहता है खटखटाते रहो, क्योंकि खटखटाओगे तो तुम्हारे लिए दरवाजा खोला जाएगा। और मसीह यीशु बड़ी खूबसूरती से इस बात को क्लोज करते हैं। मैं चाहूंगी मैं आपके सामने पढ़ूं। लिखा है, तुम में ऐसा कौन सा आदमी है कि अगर उसका बेटा उससे रोटी मांगे तो वो उसे पत्थर दे, या अगर मछली मांगे तो उसे सांप दे? बस जबकि तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीजें देना जानते हो, तो तुम्हारा बाप जो आसमान पर है अपने मांगने वालों को अच्छी चीजें क्यों ना दे? आप पेरेंट्स हैं, आप अभी लिमिटेड हैं, महदूद हैं, उसके बावजूद आप अपने बच्चों को अच्छी चीजें देना जानते हैं। आपकी एफर्ट होती है अपने बच्चों के लिए बेहतरीन करने की, अच्छा करने की। तो मुझे यीशु कहते हैं, आसमान पर आपका भी एक बाप है जो आपसे बेहद मोहब्बत करता है, जो आपकी फिक्र करता है, वो आपको अच्छी चीजें क्यों ना दे? आइए जीजो, आज से मांगने की प्रैक्टिस करें। हम खुदा से मांगना शुरू करें, उसके साथ नशोनुमा पाए, रूहानी तरक्की में बढ़े, हम उसके साथ फेलोशिप में ग्रो करें, हम मसीह की मौजूदगी में रहते हुए उसके हजूर दुआ करें और खटखटाते रहें जब तक वो हमारे लिए दरवाजा न खोल दे। खुदावंद आज के पाक कलाम के वसीले